ملک میں تیرے نام نہیں، ملک میں تیرے نام نہیں، ملک یہ تیرے نام نہیں اور ہم کوئی تیرے غلام نہیں۔ ملک یہ، ملک یہ تیرے نام نہیں، اور ملک یہ تیرے نام نہیں، ملک یہ تیرے نام نہیں اور ہم کوئی تیرے غلام نہیں، ہم کوئی تیرے غلام نہیں، اور ملک یہ تیرے نام نہیں، اور حق نہیں اسے حکومت کا، حق نہیں اسے حکومت کا جس کے ساتھ عوام نہیں، حق نہیں اسے حکومت کا اور جس کے ساتھ عوام نہیں، اور ہم کوئی تیرے غلام نہیں، ملک یہ تیرے نام، اور پہلے تخت نشینوں کا، اور پہلے تخت نشینوں کا یاد تجھے انجام نہیں، اور پہلے تخت نشینوں کا یاد تجھے انجام نہیں، حق نہیں اسے حکومت کا جس کے ساتھ عوام نہیں، اور ملک یہ تیرے نام نہیں، کوئی تیرے غلام نہیں، اور ملک یہ تیرے نام نہیں، اور پہلے تخت نشینوں کا یاد تجھے انجام نہیں، اور لب پر ہے اسلام اسلام دل میں مگر اسلام نہیں، ملک یہ تیرے نام نہیں اور ہم کوئی تیرے غلام نہیں، اللہ پر ہے اسلام اسلام دل میں مگر اسلام نہیں، دل میں مگر اسلام نہیں، اور من مرضی پر ضد کرنا، من مرضی پر، من مرضی پر، من مرضی پر ضد کرنا داناؤں کا کام نہیں، اور من مرضی پر ضد کرنا داناؤں کا کام، اور شاید تو یہ سمجھا ہے تیری سحر کی شام نہیں، شاید تو یہ سمجھا ہے تیری سحر کی شام نہیں، اور صدا رہا ہے کس کا راز، اور صدا رہا ہے کس کا راز، اور کسی کو یہیں یہاں دباؤ نہیں، کس کا رہا ہے راز صدا، کسی کو یہاں دباؤ نہیں، اور ملک یہ تیرے نام نہیں، اور ہم کوئی تیرے غلام نہیں، اور ظلم کا راز رب کی رانی، اور ظلم کا راز اب گیلانی، صبح نہیں یا شام نہیں، دن نہیں یا، ظلم کا راز اب گیلانی، صبح نہیں یا شام نہیں۔